अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, उम्मीद करता हूं कि आप लोग सब खैरियत से होंगे। एक नई वीडियो के साथ आप लोगों की खिदमत में ऑन एयर हुआ हूं एक नए केस के साथ। आज मैं आप लोगों को बताऊंगा कि अगर एक आदमी को कोई भी जो है ना पुलिस वाले या कोई भी उसके साथ उसको अगवा करके या उसको वहां से उठाकर ले जाते हैं जहां पर वो काम करता है या घर से उसको गायब कर देते हैं, तो उसके लिए जो है ना उसके जो घर वाले हैं या उसके जो रिलेटिव है वो जो है ना उनको क्या करना चाहिए। तो उनको फर्स्ट ऑफ ऑल तो उसके जो नंबर है उसको ट्रेस करना चाहिए और उस पर फ़ोन करके उससे जो है ना मालूमात लेनी चाहिए। अगर उसका फ़ोन बंद जा रहा हो जो किडनैप हुआ है या जिसको कोई नामालूम शख्स या जो अशख़ास है वो उठाकर ले गए किसी भी गाड़ी में, कार में, तो लवाहिकीन को चाहिए कि वो जाकर पहले तो थाने पर अप्रोच करें और वहाँ पर जाकर उसको वहाँ पर इतला दे कि हमारा जो रिश्तेदार है, बाप है, भाई है या शोहर है, तो उसको किसी ने जो है ना यहाँ से उठाकर लेकर गए हैं और उसको जो है ना अगवा कर लिया है और हमें शोभा है कि ये जो है ना किसी ने उसको अगवा किया है। क्योंकि जब उसको उठा रहे थे तो ये कि उसका कोई ज़ाहिर रास्ते में किसी ने तो उसको देखा होगा। तो ये है कि उसको जो पुलिस वाले हैं अक्सर ये जो सादा लिबास में और इस तरह की जो है ना ये कार्रवाइयाँ करते हैं और किसी भी इंफॉर्मेशन के ज़रिए अगर किसी बंदे को गिरफ़्तार करना हो या उसको जो है ना उठाना हो तो उसके लिए पुलिस अपने ड्रेस चेंज करती है ताकि किसी को जो है ना उन पे शक ना हो और जवाबदार जो है ना या जिस बंदे को वो पकड़ने जा रहे हैं वो उनको देखकर और जो है ना वो गायब ना हो जाए। तो इस तरीके से अगर किसी का कोई जो है ना रिश्तेदार या उसका वालिद, भाई या बेटा किसी को भी जो है ना इस तरह उठाकर कोई भी ले जाता है तो वहाँ के जो मुतल्लिका थाना है वहाँ से रब्ता करके उसकी जो ये गुमशुदगी की या उसकी जो जिसको उठाकर लेकर गए हैं उसकी इत्तला देनी चाहिए और इनसी काटनी चाहिए और उनको बताना चाहिए कि हमारा जो बंदा है या रिलेटिव है, बेटा है, वालिद है या जो भी, तो फरियादी जाकर उधर फरियाद दाखिल करे। अगर 24 घंटे के अंदर उनके जो लवाहिकीन है वो थाने पर जाकर और उनसे मालूम करते हैं और वो पुलिस वाले उनको जो है ना नहीं बताते या छुपाते हैं कि आप लोगों का बंदा जो है ना अभी तक मिला नहीं है और हम कोशिश कर रहे हैं, लिहाजा अगर 24 घंटे तक उसका कोई भी पता नहीं चलता या 36 घंटे या 48 घंटे, तो उसके बाद जो लवाहिकीन है जो जिसका वो रिश्तेदार है उसको जाकर मुतल्लिका जो कोर्ट है, सेशन जज की अदालत में वो जाकर वकील के ज़रिए एक 491 का जो है वो दाखिल केस कर सकता है और उसमें यही मौके पर इख्तियार करेगा कि हमारा जो भाई है उसको किसी ने जो है ना वो किडनैप कर लिया है और उसको ज़ोर ज़बरदस्ती गाड़ी में बैठाकर उसको लेकर गए हैं और अभी तक जो है ना वो किसी भी थाने पर या अस्पताल में हमने बड़ी कोशिश की लेकिन उसका कोई पता नहीं है, लिहाजा उसको तलाश किया जाए। तो जब ये 491 का जो केस है वो जाकर वकील दाखिल करता है तो उसमें जो फरीक़ैन हैं उनको जो है ना नोटिस इशू होते हैं और ऐसे में SSP को फरीक बनाया जाता है, SHO को, और जो मुतल्लिका थाना है उसको फरीक बनाया जाता है और जो सेशन जज है वो बाकायदा एक कमिश्नर अपॉइंट करता है किसी भी सिविल जुडिशल मजिस्ट्रेट को, वो जो है ना इन्फॉर्म करता है और एक लेटर के ज़रिए जो लवाहिकीन है उनको
جا کر جو ہے نا وہ لیٹر دیتا ہے سیشن جج کا عملہ، اور اس کے ساتھ جوڈیشل مجسٹریٹ کے عدالت میں جا کر، اور وہاں سے پھر جوڈیشل مجسٹریٹ جب احکامات کا لیٹر ملتا ہے تو وہ پارٹی کو کہتا ہے کہ آپ لوگوں پہلے تو آپ کو اگر کسی جگہ پر شک ہو یا آپ لوگوں کو یہ جو ہے نا اطلاع ہو کہ ہمارا جو رشتہ دار ہے یا بھائی ہے یا جو بھی رشتہ دار ہے اس کا وہ کہیں پر جو ہے نا ہو سکتا ہے، تو اس جگہ کی نشاندہی کرے اور وہاں پر جا کر ریگی کرے۔ اگر اس کو حد کی جو پولیس ہے اس نے کسی دوسری جگہ پر رکھا ہو اور وہاں پر ان کو اطلاع مل جائے کہ ہمارا جو یہ رشتہ دار ہیں جس کو پولیس اٹھا کر لے کر گئی ہے، تو وہاں پر جا کر وہ چھاپا لگاتے ہیں۔ باقاعدہ جو جوڈیشل مجسٹریٹ ہے یا جو بھی جج نے اپوائنٹ کیا ہوتا ہے کمشنر، وہ باقاعدہ سیکورٹی اور سٹاف کے ساتھ جا کر اس تانے پر یا کسی جہاں بھی ان کا یہ بندہ موجود ہوتا ہے وہاں پر یہ ریڈ کرتے ہیں، اور باقاعدہ اس کو اگر وہ تانا ہو تو تانے پر ریڈ کی جاتی ہے اور باقاعدہ وہاں پر اس بندے کو ریکور کیا جاتا ہے، اور جوڈیشل مجسٹریٹ اس کے خلاف جو بھی کیس وغیرہ داخل ہوتا ہے یا پولیس سے اس کے بارے میں معلومات حاصل کرتی ہے کہ اس کو آپ لوگوں نے کس جرم میں اٹھایا ہے یا جو بھی اس کے خلاف FIR ہے وہ دکھائی جائے۔ باقاعدہ اس کو جس رجسٹرڈ میں یہ FIR کی جو رجسٹرڈ ہوتی ہے وہاں پر اس کو باقاعدہ شو کیا جاتا ہے، اور جوڈیشل مجسٹریٹ اس کو چیک کرتا ہے رجسٹرڈ کو کہ آیا اس آدمی کے خلاف پولیس نے کوئی جو ہے نا کمپلین آئی ہے، کوئی کمپلین کسی کی طرف سے آئی ہے اور واقعی وہ کسی FIR میں پولیس کو مطلوب تھا۔ تو اگر کوئی بھی FIR اس کے خلاف نہیں ملتی تو جوڈیشل مجسٹریٹ اپنا جو رپورٹ ہے وہ اور اس بندے کو جس کو کسٹڈی میں جو پولیس کسٹڈی میں ہوتا ہے اس کو ساتھ لے کر، اور اگلے دن جو سیشن جج ہے اس کی عدالت میں اس کو پیش کرتا ہے، اور باقاعدہ سیشن جج پھر وہاں پر جو SHO ہوتا ہے متعلقہ تھانے کا اس کو بلاتا ہے اور وہاں پر جا کے ان سے معلوم کرتا ہے کہ اس بندے کے خلاف جس کو آپ نے حبس بیجا میں رکھا تھا اس کا کیا قصور ہے اور اس نے کون سا جرم کیا تھا، اور اس کی جو ڈیٹیل ہے وہ آپ کورٹ میں جمع کریں رپورٹ کے ساتھ باقاعدہ۔ تو اگر اس شخص کے خلاف کوئی بھی کیس ملتا ہے اور کوئی کیس بنا ہوا ہوتا ہے یا کوئی پہلے سے کسی FIR میں مطلوب ہوتا ہے تو وہ جو متعلقہ SHO ہے وہ اس بندے کی وہی جو FIR ہے وہ کورٹ کے سامنے پیش کرتی ہے۔ اگر اس کے خلاف کوئی بھی کمپلین نہیں ہوتی تو اس کو جج باقاعدہ جو ہے نا وہ اس شخص کو آزاد کر دیتا ہے، اور پولیس کو جو ہے نا وہ پولیس کی سرزنش ہوتی ہے باقاعدہ، اور پولیس جج جو ہے نا اس کو کہتا ہے کہ آپ لوگوں نے جو ہے نا اس شخص کو حبس بیجا میں رکھا بغیر کسی کیس کے اور بغیر کسی جرم کے آپ لوگوں نے اس کو بٹھائے رکھا، تو ان کی باقاعدہ سرزنش ہوتی ہے اور ان کو عدالت سے معافی مانگنی پڑتی ہے، اور وہ جا کر عدالت سے جو ہے نا وہ ایکسکیوز کرتے ہیں کہ ہم سے غلطی ہو گئی، ہمیں اطلاع ملی تھی کہ یہ شخص جو ہے نا کسی اس میں ملوث ہے، لیکن ہم نے انویسٹیگیشن کی تو اس میں یہ بات پتہ پڑی کہ اس بندے سے کوئی بھی چیز ایسی ریکور نہیں ہوئی، نہ یہ کبھی جو ہے نا کسی کیس میں پہلے سے کوئی مطلوب رہا ہے، لہٰذا اب جو ہے نا 91 کے سلسلے میں جو ریڈ کیا گیا تھا وہ باقاعدہ جو ہے نا وہ جج اس کو بندے کو ریلیز کرتا ہے، اور متعلقہ جو تھانہ ہے SHO ہے اس کو ڈائریکشن دیتا ہے کہ آئندہ خیال کرے
اور کسی بے گناہ شہری کو اس طرح جو ہے نا پریشان نہیں کرے، اور اس کو جو اس کے لواحقین ہیں یا جو اس کے رشتہ دار ہیں ان کو جو ہے نا پریشان نہ کرے، نہ ہو و ہراس پھیلائے، باقی قانون کی جو عمل داری ہے اس کو قائم رکھے اور امن و امان کا خیال رکھے، اور کسی شریف شہری کو اس طرح تنگ نہ کیا جائے۔ تو لہذا اس کیس کے متعلق میں نے آپ لوگوں کو جو اگر کسی کا کوئی بھی ایسا مسئلہ درپیش ہے یا کسی کے رشتہ دار کو، بھائی کو یا کسی بھی شخص کو پولیس نے اٹھا کے اور اس کو غائب کر دیا ہے اور باوجود اس کے جو ہے نا وہ ریکور نہیں کر رہے، تو اس کے لیے 491 کا 491 سیشن جج کے پاس وہ لگائی جاتی ہے، کیس کیا جاتا ہے، اور اس طرح یہ جو ہے نا پورا جو پروسیس ہے وہ مکمل ہو گیا ہے۔ میرا یہ چینل ہے، اس کو لائک کیجیے گا، سبسکرائب کیجیے گا، اور اگر کسی بھائی کو کوئی بھی مشورہ لینا ہو تو کمنٹس میں مجھ سے رابطہ کر سکتا ہے۔ اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کا حامی و ناصر ہو۔